हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। PIA फ्लाइट 661 एक मुसाफिर जहाज था। ये वही जहाज था जिससे उस वक्त के वजीर आजम मियां नवाज शरीफ ने हादसा पेश आने से तकरीबन एक हफ्ता पहले ही इस्लामाबाद से गवादर तक का सफ़र किया था। इस जहाज़ की तारीख भी कुछ अजीब सी थी। इस जहाज़ को पहली दफ़ा 3 मई 2007 को उड़ाया गया और उसके ठीक एक हफ्ते बाद 14 मई 2007 को इसको PIA के हवाले कर दिया गया, जिसका मतलब ये है कि ये उस वक्त बिल्कुल नया PIA ने ख़रीदा था। लेकिन उससे ठीक 2 साल के बाद 30 मई 2009 को इस जहाज़ को लाहौर एयरपोर्ट पर उतारते हुए काफ़ी नुकसान पहुंच गया था, लेकिन फिर इसको रिपेयर कर लिया गया और ये फिर से इस्तेमाल होने लगा। इस वाक़ये के 5 साल बाद 2014 में इस जहाज़ का इंजन काम करना बंद हो गया, लेकिन उस इंजन की जगह एक नया इंजन लगा दिया गया और फिर इस जहाज़ में कभी कोई मसला पेश नहीं आया। लेकिन इस ATR जहाज़ को पहली दफ़ा उड़ाने वाले पायलट ने कई दफ़ा PIA की इंतज़ामिया को बताया कि ये ATR जहाज़ ख़तरनाक रूट पर उड़ने के काबिल ही नहीं है और इन जहाज़ों को फौरी तौर पर या तो उड़ने से रोका जाए या कम से कम वो ख़तरनाक रूट्स जहाँ पहाड़ शामिल होते हैं पे उड़ने से रोका जाए। लेकिन PIA की इंतज़ामिया ने इन बातों पर कुछ ख़ास तवज्जो नहीं दी। दोस्तों, 7 दिसंबर 2016 को ये बदकिस्मत जहाज़ चित्राल एयरपोर्ट पर उड़ने के लिए तैयार खड़ा था। इस जहाज़ ने 3:30 बजे चित्राल से उड़ना था और तकरीबन 4:40 पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरना था। ये सफ़र 1 घंटा 10 मिनट का था। इस जहाज़ में 42 मुसाफिर सफ़र कर रहे थे। मुसाफिरों के साथ साथ 5 क्रू मेंबर्स बशमूल 2 पायलट्स भी इस जहाज़ के बदकिस्मत मुसाफिरों में शामिल थे। तो कुल मिलाकर 47 लोग इस जहाज़ में मौजूद थे। इन मुसाफिरों में पाकिस्तान के एक बहुत बड़े नाम जुनैद जमशेद भी अपनी अहलिया के साथ सफ़र कर रहे थे। जुनैद जमशेद चित्राल में दीन की तबलीग की गर्ज से गए हुए थे और कुछ दिन चित्राल में क़याम कर इस्लामाबाद वापस आ रहे थे। जुनैद जमशेद के एक फ़ैन ने चित्राल एयरपोर्ट पर उनकी एक तस्वीर ले ली और उसी वक्त सोशल मीडिया पर शेयर भी कर दी, जो बाद में TV चैनल्स ने भी दिखाई थी। जुनैद जमशेद की ज़िंदगी की ये आखिरी तस्वीर थी। इन 47 मुसाफिरों को नहीं पता था कि ये सफ़र उनकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र होने वाला है। इस जहाज़ में चित्राल डिस्ट्रिक्ट के डिप्टी कमिश्नर भी सफ़र कर रहे थे। उनके साथ उनकी अहलिया और उनकी एक नामौलूद बच्ची भी इस जहाज़ में सफ़र कर रहे थे। जहाज़ ने ठीक वक्त पर उड़ान भरी, यानी तकरीबन 3:30 बजे चित्राल से इस्लामाबाद के लिए टेक ऑफ किया। ये 1 घंटा और 10 मिनट का सफ़र था। मौसम बिल्कुल साफ था और बज़ाहिर ये एक मामूल की फ़्लाइट लग रही थी। जहाज़ ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के दरमियान में से उड़ते हुए इस्लामाबाद की तरफ जा रहा था। जहाज़ हवा में था और मुसाफिर इस्लामाबाद उतरने का इंतज़ार कर रहे थे। 1 घंटा 10 मिनट की फ़्लाइट एक छोटी फ़्लाइट कही जा सकती है, इसीलिए कई मुसाफिरों के रिश्तेदार उन्हें एयरपोर्ट पर लेने के लिए अपने घर से भी निकल चुके होंगे। ये जहाज़ मामूल के मुताबिक अपना सफ़र जारी किए हुए था। जहाज़ को उड़े हुए तकरीबन 40 मिनट हो चुके थे और बस अब आधे घंटे का सफ़र तय करना बाकी रह गया था। पायलट ने तकरीबन 4:12 पर कंट्रोल रूम से राब्ता किया और कॉल रिकॉर्ड के मुताबिक पायलट की आवाज़ बिल्कुल नॉर्मल थी। ये एक नॉर्मल सी कॉल थी जो कि हर पायलट सफ़र के दौरान कंट्रोल रूम को करता है। लेकिन फिर सिर्फ 2 मिनट बाद तकरीबन 4:14 पर कंट्रोल रूम को पायलट की एक बार फिर कॉल मौसूल हुई। कंट्रोल रूम में मौजूद एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए ये थोड़ी सी हैरानकुन बात ज़रूर थी कि अभी उसका राब्ता पायलट से हुआ है और अब फिर से पायलट उससे राब्ता करना चाह रहा है। जब उसका राब्ता पायलट के साथ हुआ तो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के होश उड़ गए। पायलट ने मे डे की कॉल दी थी। दोस्तों, मे डे का मतलब है कि जहाज़ में कोई गड़बड़ पैदा हो गई है और पायलट को मदद की अशद ज़रूरत है। पायलट ने घबराई हुई आवाज़ में चीख कर कहा कि जहाज़ का एक इंजन काम करना बंद कर गया है। इस जहाज़ में 2 इंजन्स लगे होते हैं, तो अगर एक इंजन काम करना बंद भी हो जाए तो जहाज़ को दूसरे इंजन से भी उड़ाकर हिफाजत से उतारा जा सकता है।
لیکن اس حادثے میں ایسا نہیں ہو سکا۔ پائلٹ نے بس اتنا ہی کہا اور اس کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ ٹریفک کنٹرولر کے ہوش اڑ گئے۔ اس نے پائلٹ سے بار بار رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ 4:17 پر کنٹرول روم کا اس بدقسمت جہاز کے پائلٹ سے آخری رابطہ ہوا اور اس کے کچھ ہی دیر بعد یہ جہاز 47 لوگوں کے ساتھ حویلیہ کے قریب اسلام آباد سے تقریباً 90 کلومیٹر دور گر کر تباہ ہو گیا۔ ایک یعنی شاہد محمد ہارون کے مطابق یہ جہاز انتہائی نیچے کی طرف اڑ رہا تھا اور گرنے سے پہلے یہ تقریباً قلع بازیاں کھا رہا تھا اور یہ بالکل بے قابو ہو چکا تھا۔ جہاز نے پہاڑوں پر گرتے ہی آگ لگ گئی جو اس پہاڑ پر پھیل گئی۔ جہاز جہاں گرا تھا اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا گاؤں بھی آباد تھا۔ جہاز کے گرنے کی آواز اتنی شدید تھی اور پھر آگ لگنے کی وجہ سے لوگوں کو فوری حادثہ پیش آنے کا احساس ہو گیا۔ فوری طور پر لوگوں کی مدد کرنے کے لیے مساجد میں اعلان ہونا شروع ہو گئے۔ گاؤں کے لوگ فوری طور پر حادثے کی جگہ بڑھے، لیکن آگ لگنے کی وجہ سے وہ جہاز کے قریب نہیں جا سکتے تھے۔ جہاز کا ملبہ 2 کلومیٹر دور تک پھیل چکا تھا۔ کسی مسافر کے زندہ بچنے کی امید بظاہر ناممکن نظر آ رہی تھی۔ فوری طور پر آرمی کے ہیلی کاپٹرز کو حادثے کی جگہ پہ بھیجا گیا، جب تک یہ خبر تمام ٹی وی چینلز نے بھی بریک کر دی تھی۔ جنید جمشید کی اپنی اہلیہ کے ساتھ اس جہاز میں موجودگی کا بھی تمام ٹی وی چینلز نے بتا دیا تھا۔ پورا ملک تمام مسافروں کی حفاظت کے لیے دعا کر رہا تھا، لیکن بظاہر کسی مسافر کا زندہ بچ جانا ایک معجزے سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ تاج محمد خان، ایک گورنمنٹ آفیشل جو کہ اس وقت جائے حادثہ پر موجود تھے، نے بتایا کہ لاشیں اتنی جل چکی تھیں کہ ان کو پہچاننا بھی ناممکن تھا۔ بعد میں ڈی این اے ٹیسٹ کے ذریعے ان لاشوں کی پہچان کی گئی۔ دوستو، اس جہاز کے 42 مسافروں میں 39 پاکستانی، 1 آسٹرین، 1 چائنیز اور 1 ساؤتھ کورین مسافر بھی شامل تھے۔ جہاز میں جنید جمشید اپنی اہلیہ کے ساتھ موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر چترال اسامہ احمد وڑائچ بھی اپنی اہلیہ اور اپنی نومولود بیٹی کے ساتھ اس بدقسمت جہاز میں سفر کر رہے تھے۔ اس جہاز کے کیپٹن پائلٹ ایک کافی تجربہ کار پائلٹ تھے۔ وہ ATR جہاز کو اڑانے میں ماہر تھے۔ کیپٹن پائلٹ کے ساتھ فرسٹ آفیسر پائلٹ اور ایک ٹرینی پائلٹ بھی اس جہاز میں موجود تھے جو کہ سیکھنے کے لیے سفر کر رہا تھا۔ اس جہاز میں 2 ایئر ہوسٹس بھی موجود تھیں۔ حادثے کے بعد سب کو جہاز کے بلیک باکس کے ملنے کا انتظار تھا۔ اس جہاز کا کوئی مسافر زندہ نہیں بچ سکا۔ دوستو، پاکستان میں اب تک جتنے بھی جہاز کے حادثے پیش آئے ہیں ان میں سے کسی کی رپورٹ بھی حیران کن طور پر کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی، پھر چاہے وہ ایئر بلو کا جہاز ہو جو مارگلہ کی پہاڑیوں سے ٹکرا کر تباہ ہو گیا تھا، یا پھر ملتان سے اڑنے والا فوکر جہاز۔ آج تک کسی کی بھی رپورٹ منظر عام پر تو آئی، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا اور یہ نہیں پتہ چل سکا کہ دراصل جہاز کے تباہ ہونے میں ذمہ دار کون تھا۔ کچھ ہی دن کے بعد اس جہاز کا بلیک باکس ڈھونڈ لیا گیا۔ بلیک باکس میں جہاز میں پیش آنے والے حالات کی آڈیو ریکارڈنگ ہوتی ہے اور پائلٹس کی آواز ریکارڈ کی جاتی ہے۔ بلیک باکس سے ہی اندازہ لگایا جاتا ہے کہ جہاز میں دراصل ہوا کیا تھا۔ بلیک باکس کو فرانس ڈی کوڈنگ کے لیے بھیجا گیا کیونکہ پاکستان میں بلیک باکس کی ڈی کوڈنگ کرنے کی سہولت موجود نہیں ہے۔ بلیک باکس سے ایک چیز تو واضح ہو گئی کہ اترتے وقت جہاز کے دونوں انجنز کام کر رہے تھے، لیکن پھر ایک انجن نے اچانک کام کرنا بند کر دیا۔ دوستو، پائلٹس جہاز کو دوسرے انجن کے ساتھ زمین پر اتار سکتے تھے، لیکن ایسا ہو نہیں سکا۔ ابھی تک یہی انویسٹیگیشن چل رہی ہے کہ پائلٹس جہاز کو ایک انجن کے ساتھ اتارنے میں ناکام کیوں رہے۔ انویسٹیگیشن رپورٹ کے مطابق پائلٹس نے جہاز کو ایک انجن کے ساتھ لینڈ کرنے کی کوشش ہی نہیں کی، لیکن سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ کیا پائلٹس نے ایسا جان بوجھ کر کیا؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ پائلٹس نے ایسا جان بوجھ کر بالکل نہیں کیا، بلکہ عینی شاہدین کے مطابق جہاز کے کریش ہونے سے پہلے جہاز الٹا ہو کر زمین کی طرف گر رہا تھا، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ جہاز پائلٹس کے کنٹرول سے نکل چکا تھا۔
ہمارے ایئر بلو کے جہاز حادثے میں بھی پائلٹس کو قصوروار ٹھہرانے کی کوشش کی گئی تھی، اور یہ بڑا آسان ہوتا ہے کیونکہ پائلٹس تو مر چکے ہوتے ہیں، وہ اس دنیا میں نہیں ہوتے اور اپنا دفاع نہیں کر سکتے، تو کچھ لوگوں کو بچانے کے چکر میں ان پائلٹس پر سارا الزام ڈال دیا جاتا ہے۔ اس حادثے کے بعد یہ افواہ بھی سامنے آئی کہ پائلٹس کو یہ جہاز اڑانے سے پہلے زہر دیا گیا تھا، جس نے آہستہ آہستہ اپنا کام کیا اور جہاز ان کے کنٹرول سے ہی باہر ہو گیا، لیکن اس کے کوئی ثبوت نہیں مل سکے۔ پائلٹس کی باڈیز اتنی جل چکی تھیں کہ اس حادثے کے 2 دن بعد ہی ایک اور ATR جہاز کا انجن فیل ہو گیا تھا، لیکن پائلٹ نے بڑی مہارت سے اس کو لاہور ایئرپورٹ پر اتار لیا تھا۔ اس واقعے نے PIA پہ کافی سوال اٹھا دیے کہ کیا PIA ATR جہازوں کی مینٹیننس ٹھیک طریقے سے کرنے میں کامیاب ہے یا ناکام ہے۔ دوستو، اس پلین کریش کی انویسٹیگیشن ابھی بھی جاری ہے اور نہ جانے کب تک جاری رہے گی۔ فرینڈز، اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنے کامنٹس اس ویڈیو پر ضرور دیں۔ اپنا خیال رکھیں، اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے۔